العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الراشدين المهديين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللهو مروا كراما قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا صدق الله مولانا العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سارے گناہ معاف فرما سکے اللہ تعالیٰ جمعت المبارک نے جو قبولیت کی گھڑی ہے اس کا واسطہ اللہ ہمارے گناہ معاف ہمیں فکر آخرت عطا آج چند گھڑیاں جس موضوع پر گفتگو کر رہا ہوں وہ ہے سوشل میڈیا کی تباہ کاریاں آج ہم جس دور سے گزر رہے ہیں اس میں ہر شخص کے پاس موبائل اور موبائل میں انٹرنیٹ آ چکا ہے اس کے جو فوائد ہیں اور جو نقصانات ہیں وہ آپ کے سامنے بیان کروں گا اور اس صورتحال کا شریعت مطہرہ ہمیں کیا حل تجویز کرتی ہے وہ آپ کے سامنے بیان کروں گا اللہ تعالیٰ حق گوئی کی توفیق اللہ کریم نے ہمیں جو یہ زندگی عطا کی ہے یہ ایک امتحان ہے یہ ایک آزمائش ہے اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے یہ وقت جو ہم گزار رہے ہیں یہ کسی اور وقت کے لیے تیاری کا زمانہ ہے یہ زندگی کسی اور زندگی کے لیے تیاری کا وقت ہے الدنیا مزرعۃ الآخرۃ بندہ یہاں جیسے عمل کرے گا آخرت میں ویسا ہی بدلہ پا لے گا اس دنیا میں ہم انٹرویو دے رہے ہیں کسی منصب کے لیے جب چنا جاتا ہے تو پہلے انٹرویو ہوتا ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے یہ بندہ اس منصب کی لائق ہے اس دنیا میں جو دکھ سکھ ہے خوشی اور غم ہے یہ ہمارا انٹرویو ہو رہا ہے اور اس کے مطابق آخرت میں مرتبہ دیا جائے گا اللہ کریم نے فرمایا سورہ ملک 29 پارہ پہلا رکوع الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا وہ ذات جس نے موت اور زندگی کو تخلیق کیا لیبلوکم تاکہ تمہیں آزمائش میں ڈالے تاکہ تمہیں امتحان میں مبتلا کرے یہ لفظ بتا رہا ہے کہ زندگی امتحان ہے زندگی آزمائش ہے ایکم احسن عملا تم میں سے کون ہے جو زیادہ اچھے عمل کرتا ہے قیامت کے دن جس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی گناہ تھوڑے ہوں گے وہ شخص بخشا جائے گا اور اگر گناہ زیادہ ہو گئے نیکیاں گھٹ ہوئیں یا نیکیاں ہے ہی نہیں گناہ ہی گناہ ہے تو وہ شخص
سزا کے مقام پر، دوزخ کے مقام پر رکھا جائے. ہمیں نیکیاں کرنے کے لیے جو وقت دیا گیا ہے وہ بہت زیادہ نہیں ہے. 500 سال نہیں دیے گئے، 900 سال نہیں دیے گئے. ہمارے یہاں اوسطن 60 سال عمر ہے، ویسے کسی کی 70 ہو 80 ہو 90 ہو، یہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. بہت کم لوگ 100 تک پہنچتے ہیں. ہم اس وقت 2019 میں بیٹھے ہوئے ہیں. آپ میں سے کوئی ہے جو 1919 میں بھی یہاں موجود تھا یا 1918 میں؟ اس مجمع میں کوئی شخص بھی 100 سال کی عمر کا ہے؟ گجرات میں ممکن ہے 2-4 بندے ہوں جو 1918 میں موجود ہوں، ورنہ سارا سیٹ اپ چینج ہو چکا ہے. بازار وہی ہیں، دکانیں بھی وہی ہیں، گلیاں وہی ہیں، لیکن سیٹ اپ سارا ہی چینج ہو چکا ہے. ہمیں زیادہ وقت نہیں دیا گیا نیک اعمال کرنے کے لیے. 100 سال کے اندر اندر اللہ سارا سیٹ اپ چینج کر دیتا ہے، نئے لوگ آ جاتے ہیں. ہمیں لمیٹڈ ٹائم، ایک مقررہ وقت دیا گیا ہے، اس کے اندر ہی ہم نے اپنی آخرت کو سنوارنا ہے. اور اگر یہ وقت بھی ہم فضولیات میں ضائع کر دیں، بے مقصد کاموں میں صرف کر دیں، تو پھر آخرت بنانے کے لیے ہمیں کوئی اور زندگی تو نہیں دی جائے گی. دوسری آیت جو آج میں نے خطبہ میں تلاوت کی ہے، اللہ کریم نے اپنے پسندیدہ بندوں کی سیرت کو بیان کیا ہے. وہ لوگ جو اللہ کی بارگاہ میں محبوب ہیں، مقرب ہیں، ان کی سیرت کیا ہے؟ والذین لا یشهدون الزور، وہ جو جھوٹی گواہی نہیں دیتے، جھوٹ نہیں بولتے. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، اور جب فضولیات کے پاس سے گزرے، جب لغو کاموں کے پاس سے گزرے، تو وہ لغویات کو اپنا نہیں لیتے، وقار سے گزر جاتے ہیں. لغویات کو اپنے قریب نہیں آنے دیتے، فضولیات کو اپنے قریب نہیں آنے دیتے. ان کے دن رات با مقصد کاموں میں گزرتے ہیں. حدیث پاک ہے، من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، آدمی کے اسلام کا حسن یہ ہے کہ وہ فضولیات سے اپنے آپ کو بچا لے، لا یعنی چیزوں کو چھوڑ دے، فضولیات کو چھوڑ دے. سوشل میڈیا نے ہمیں اتنی فضول چیزوں میں الجھا دیا ہے کہ ہم اپنی پیدائش کا مقصد ہی بھول گئے اور ہم اس میں ہی کھو گئے. فیس بک ہے، واٹس ایپ ہے، انسٹاگرام ہے، ای میل ہے، کتنے پہلو ہیں اس کے. سوشل میڈیا میں ہی ہم کھو گئے اور یہ تو بھول ہی گئے کہ ہم دنیا میں آئے کیوں، یہ تو بھول ہی گئے کہ ہماری پیدائش کا مقصد کیا ہے. سوشل میڈیا کے فوائد بھی ہیں، ایک تو یہ کہ خبر جلدی مل جاتی ہے، اور دوسرا یہ کہ طالب علم نیٹ سے اپنے مطلب کی چیزیں نکال سکتے ہیں، ریسرچ کر سکتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ اس کے نقصانات بہت زیادہ ہیں. فائدے محدود چند ایک دو ہیں، لیکن نقصانات کی ایک طویل فہرست. پہلا نقصان تو یہ ہے، مسجدوں کا تقدس، حرمین شریفین کا تقدس پائمال ہو رہا. مسجد کے اندر موبائل بج رہے ہیں. کبھی ہمارے باپ دادا نے نہیں سوچا تھا کہ مسجد کے اندر گانوں کی ٹیونیں بجیں گی، میوزک بجائی جائے گی، لیکن آج کل ہم سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ مسجدوں کے اندر موبائل بج رہے ہیں. حرم پاک کے اندر نماز میں کھڑے ہیں اور گانوں کی ٹیون بج رہی ہے. حرم شریف کے اندر کعبہ شریف کی دیوار کو ہاتھ رکھے اور سیلفی بنا رہے ہیں، بلکہ مسجدوں کی دعائیں مانگ رہے ہیں. جو ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں تصویر بنوانے کے لیے، وہ دعا تو نہیں ہوتی، وہ تو بس اداکاری ہے دعا کا. اور یہ اداکاری کہاں کر رہے ہیں؟ کعبہ شریف کے سامنے، جہاں جا کے توبہ کرنی تھی، جہاں جا کے اللہ سے معافی مانگنی تھی، وہاں اس خاص دربار میں جا کر بھی اداکاری کر رہے ہیں. روضہ رسول پاک، جہاں جا کے بایزید بستامی سانس آہستہ لے، حضرت جنید بغدادی سانس آہستہ لے، آج وہاں سنہری ڈالیوں کے سامنے بھی
کڑچ کڑچ کی آواز آئے، وہاں بھی سیلفیاں لی جا کے، ادب کا حس زیر آسمان، از عرش نازک تر نفس گم کر دمی آیا جو ہے تو بھائی حسین بیچ. اور اس نے ہمیں ریاکاری میں بھی مبتلا کر دیا. عبادت کرنا ہی ضروری نہیں، اس کو بچانا بھی ضروری ہے. یہ بات میں نے پچھلے دنوں میں مبارک عرض کی تھی، شیطان عبادت کرنا جانتا تھا، بچانا نہیں جانتا، اس لیے اس کی عبادت ضائع ہو گئی. حدیث پاک ہے میرے آقا کریم نے فرمایا، صحابہ میں ایک ایسی جماعت کو دیکھ رہا ہوں، ایک ایسی قوم کو دیکھ رہا ہوں جو نمازیں پڑھیں گے تمہاری طرح، حج بھی کریں گے، لیکن جب وہ تنہائی میں جائیں گے تو جلوت میں کی ہوئی عبادت کو خلوت میں جا کے ضائع کر دیں. ان کی جلوت پاکیزہ ہے، خلوت پاکیزہ نہیں. تو تنہائی میں جو گناہ کیے جاتے ہیں ان کی وجہ سے محفل میں کی ہوئی نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں. آج موبائل ہماری تنہائیوں کو پاکیزہ نہیں اس نے رہنے دیا، عبادت ضائع ہو رہی ہے. اور بعض لوگ تو دین سیکھ رہے ہیں، اس سے بڑی خوبصورت پوسٹ لگی ہوئی ہے، رنگ خوبصورت ہے، ڈیزائننگ خوبصورت ہے، اس پر جو روایت لکھی ہے وہ موضوع ہے، وہ جھوٹی روایت ہے، حقیقت نہیں. پر پڑھنے والا بس اس پوسٹ کے رنگوں سے متاثر ہو کے حدیث کو اصل سمجھ رہے ہیں، اس پر عمل. خوبصورت ڈیزائننگ کے ساتھ کوئی پوسٹ چڑھا دی جاتی ہے اور نوجوان نسل اس سے دین سیکھ رہی ہے. جعلی اکاؤنٹس بھی بنے ہوئے ہیں فیس بک پر، غیر مسلموں نے بھی بنائے ہوئے ہیں، اور وہ ہمارے دین کی شکل بگاڑ کے پیش کر رہے ہیں. مسلمانوں کے نام سے انہوں نے اکاؤنٹس بنائے ہوئے ہیں، اور نوجوان نسل کو تو نہیں پتا کہ یہ جس نے مسلمانوں کے نام سے فیس بک پہ اکاؤنٹ بنایا ہوا ہے یہ مسلمان بھی ہے یا نہیں. اصول یاد رکھیں، استاد کے بغیر حدیث کی کتاب نہیں پڑھی جا سکتی، استاد کے بغیر تصوف کی کتاب نہیں پڑھی جا سکتی. اگر تصوف کی کتاب سے فائدہ لینے کے لیے، اگر حدیث کی کتاب سے فائدہ لینے کے لیے استاد کی ضرورت ہے، تو ان لوگوں نے کون سا دین اپنایا ہے جو محض فیس بک کی ایک پوسٹ سے دین سیکھ رہے. اس لیے دینی اقدار کو پامال کیا جا رہا ہے. ایک اس کا نقصان تو یہ ہے. دوسرا نقصان، ابو داؤد شریف میں حدیث پاک ہے، میرے آقا کریم نے ارشاد فرمایا، تمہارے اوپر تمہارے گھر والوں کے حقوق ہیں. گھر والوں کا حق ہے تمہارے اوپر. کس کا حق ہے؟ اگر بیٹے نے ماں باپ کا حق ادا نہیں کیا تو قیامت کے دن جنت کی خوشبو بھی نہیں سوچ سکتا. میاں کا حق بیوی پر، بیوی کا حق خامن پر، اولاد کا حق ماں باپ پہ، ماں باپ کا حق اولاد پہ، بہن بھائیوں کا ایک دوسرے پہ حق سلا رہے. لیکن اس سوشل میڈیا کی وجہ سے آج اولاد کے پاس وقت نہیں ماں باپ کے پیر دبائے. رات 2 بجے تک نیٹ چلا سکتے ہیں، ماں باپ کے پاس بیٹھنے کا وقت نہیں. جو حقوق العباد ہیں وہ اس سے متاثر ہو رہے ہیں، اور ماں باپ کے پاس بھی وقت نہیں کہ اولاد کو ٹائم دیں، وہ بھی موبائل میں کھوئے ہوئے ہیں. ماں باپ کے پاس بھی وقت نہیں کہ وہ اولاد کو ٹائم دے. آپ کے پاس جو سب سے قیمتی چیز ہے نا، وہ آپ کی اولاد ہے. اگر آپ ایک نمازی بیٹے کو چھوڑ کے جاتے ہیں تو صدقہ جاریہ کر کے جا رہے ہیں. باپ بے شک دنیا سے چلا بھی گیا، قبر میں لیٹا ہوا ہے، بیٹا نماز پڑھ رہا ہے، وہ دعا مانگے گا ربنا اغفر لی. لیکن آج ہمیں یہ ہوش ہی نہیں کہ میرے فرائض میں شامل ہے کہ بیٹے کو نمازی بناؤں، میرے فرائض میں شامل ہے میں بیٹے کو قرآن پڑھاؤں. کیونکہ وقت نہیں، کچھ وقت تو کاروباری مصروفیات میں گزرتے ہیں، کچھ وقت برادری کی غمی خوشی میں شامل ہونے ہیں، گھر آتے ہیں تو پھر موبائل میں وقت گزرتا ہے، اولاد کو تو ٹائم نہیں دے پا رہے. تو حضور کی حدیث پاک کہ تمہارے اوپر تمہارے گھر والوں کا حق ہے، یہ حق جو ہم ادا نہیں کر رہے اس کا سبب بھی سوشل میڈیا پر ہے. اس سے ہماری دلچسپی کہ ہماری اس سے جان نہیں چھوٹ رہی، ہم اس میں مصروف رہتے. طلاقوں کی شرح بڑھ رہی ہے، 80% معاملہ ماں باپ کے ہاتھ سے نکل چکے ہیں، اب وہ اس کو روک نہیں سکتے. 80% تک معاملات اتنے بگڑ چکے ہیں،
کہ اب معاملہ ہمارے ہاتھوں سے نکل چکے ہیں, اب ہم اولادوں کو سنوارنا چاہیں تو بڑی محنت کی ضرورت ہے. دو پہلو ہو گئے, ایک تو مذہبی حوالے سے اس کے نقصانات, دینی حوالے سے, دوسرا گھریلو زندگی سے متاثر ہو رہی ہے, تیسرا پہلو انسانی صحت کے حوالے سے, انسانی جان کے حوالے سے. چند ماہ پہلے کی بات ہے, لاہور یونیورسٹی سے کچھ طالب علم نے وادی نیلم سیر کے لیے مری سے آگے, تو وہ پل کے اوپر لکڑی کا پل تھا, کتنے طالب علم چڑھ گئے ہیں کہ پل برداشت نہیں کر سکا, لینے کیا کی سیلفی, ایک سیلفی لینے کے لیے اتنے زیادہ طالب علم اس پر پل پہ سوار ہوئے کہ پل ہی دریائے نیلم میں گر گیا, کوئی ایک بھی نہیں بچا. سبب کیا بنا ہے؟ سیلفی. سینکڑوں نے ہزاروں موتیں ہو چکی ہیں اس سیلفی کی وجہ سے, جو سیلفی کا شوق ہے اس سے ہزاروں موتیں واقع ہو چکی ہیں. پہلے ہمارے نوجوان میدان میں جا کے گیم کھیلتے تھے, مختلف گیمیں تھیں, ورزش ہوتی تھی, آج کل موبائل پہ گیم کھیلتے ہیں. آپ سارے سمجھدار ہیں, باشعور ہیں, ایک نوجوان میدان میں جا کے کھیلے, باغے دوڑے, اور دوسرا گھر بیٹھ کے موبائل پہ کھیل رہا ہو, صحت پہ اچھی اثرات کس کی ہوں؟ آج کل پانچ سال کا بچہ, سات سال کا بچہ ویڈیو گیم میں کھیل رہے ہیں موبائل پہ. کسی ڈاکٹر سے پوچھیں کہ چھوٹی سکرین پر ایک گھنٹہ مسلسل نظر جمائیں تو اس کا نظر بگڑ سکتا ہے. کتنی چھوٹی سکرین ہے موبائل کی, اور کتنی دیر تک مسلسل ہم اس کو دیکھتے رہتے ہیں. ایک چھوٹی سکرین پر زیادہ دیر اگر فوکس کریں تو اس کا نظر پر کیا اثر ہے؟ انسانی صحت کے حوالے سے بھی یہ بات نقصان دہ. اسلام نے ہمیں تعلیم دی ہے, کوئی اچھی چیز, خوبصورت چیز دیکھو تو ماشاءاللہ کرو. سبحان اللہ. اپنے بیٹے کو دیکھیں, بیٹا خوبصورت ہے تو کیا پڑھنا چاہیے؟ ماشاءاللہ. اپنی دکان کو دیکھیں, اپنی دکان پہ رونق ہے, اگر سامان اچھا لگا ہوا ہے تو کیا پڑھنا چاہیے؟ ماشاءاللہ. اپنی سواری کو دیکھیں تو کیا پڑھنا چاہیے؟ ماشاءاللہ. بعض لوگ بڑے شوق سے نا اپنے بچوں کی تصویریں نیٹ پہ چڑھا دیتے ہیں, کیا ہر دیکھنے والا ماشاءاللہ کہے گا؟ بری نظر سے بھی لوگ دیکھتے ہیں, بالخصوص وہ جو خاندانوں کے اندر تصویریں چل رہی ہیں, کیا خیال ہے جو آپ سے حسد کرتا ہے وہ آپ کی تصویر دیکھ کے ماشاءاللہ کہے گا؟ نظر لگ جائے. ڈاکٹروں کے پاس جاتے کہتے ہیں چیک اپ میں تو کچھ نہیں آ رہا, حالانکہ اس کو تو نظریں بند لگی ہوئی ہیں, اس کو تو نظریں بند لگی ہوئی ہیں کہ اس نے تصویریں چڑھائی تھی نیٹ. دمام میں واقعہ پیش آیا ہے, یہ دمام کس ملک میں ہے؟ ماشاءاللہ آپ سب کو پتا ہے, سعودی عرب میں یہ واقعہ پیش آیا. وہاں کی سیکورٹی فورسز نے ایک جادوگر کو پکڑا ہے, اور اس جادوگر کی رہنمائی پر ایک قبرستان سے مصنوعی قبریں اکھیڑی ہیں. دمام کے اندر ایک قبرستان میں اس نے مصنوعی قبریں بنائی تھی, قبریں نہیں تھیں اس نے, جب وہ انہیں اکھیڑا ہے تو نیچے سے قبروں کے اندر سے کچھ تصویریں نکلی ہیں, کچھ جادو کیے ہوئے آلات نکلے ہیں. تو پولیس والوں نے پوچھا یہ تصویریں تم نے کیوں قبروں کے اندر دفنائی ہوئی ہیں؟ اس نے کہا ان لوگوں پر میں نے جادو کیا ہوا ہے تاکہ اس کے ذریعے ان کے جسم کو نقصان پہنچے. تو پولیس والوں نے کہا یہ تصویریں تم نے لی کہاں سے ہیں؟ انہوں نے کہا ان لوگوں کے رشتے دار ہی مجھے دے کے گئے ہیں, اور انہوں نے میرے سامنے نیٹ سے نکالی ہیں. ویسے تو وہ لے نہیں سکتے تھے, آپس میں دشمنی تھی, دشمن کو جا کے کہیں ذرا اپنی تصویر تو دو, میں نے جادو کرانا ہے وہ دیکھ, پر نیٹ پہ تو ہم خود ہی چڑھا رہے ہیں. اور وہ وہاں سے نکال کے جو دشمن ہے, جو حاسد ہے, جو بری نظر رکھتا ہے, جادو بھی کروایا جا رہا ہے. اور یہ واقعہ دمام میں پیش آیا, اور یہ واقعہ چھپ بھی چکا ہے, میں آپ کو وہاں سے پڑھ کے سنا رہا ہوں. ایسے واقعات بھی پیش آ رہے ہیں, جو آدمی اچھا ہوتا ہے نا وہ سمجھتا ہے ساری دنیا ہی اچھی ہے. آپ صاف دل ہیں, آپ سمجھتے ہیں ساری دنیا ہی صاف دل ہے. اس دنیا میں بڑے بڑے ظالم لوگ بھی ہیں, حاسد بھی ہیں. سوشل میڈیا کی وجہ سے انسانی جان پر بھی کئی مسائل ہیں, نفسیاتی مسائل بھی ہیں. زیادہ سوشل میڈیا استعمال کرنے والا بندہ نفسیاتی بیماریوں میں بھی مبتلا ہو جاتا ہے, کیونکہ فیس بک پھپھے گٹھنی کا کام بھی کر رہے ہیں. پہلے بھی کوئی عورت ہوتی تھی ادھر کی باتیں ادھر اور بڑھا چڑھا کے بیان کرتی تھی, پتہ نہیں اب نوجوان نسل کو پھپھے گٹھنی کا مطلب بھی پتہ ہے کہ نہیں پتہ.
میں بھی خیر اس کی زیادہ تشریح نہیں کر سکتا کہ پردے گھٹنی عورت کس کو کہتے ہیں. کئی گھروں میں لڑائی ڈلوا دیتی, برباد ہوتی نہیں تھی. جب تحقیق کی جاتی تھی تو اندر سے بات کچھ بھی نہیں نکلتی, صرف وہ پھپھڑ پھٹنی عورت کی وجہ سے ہی گھر اجڑ جاتے تھے. اور آج بھی یہ فیس بک وہی کردار ادا کر رہی, لوگ تحقیق نہیں کرتے, سنی سنائی بات پر ہی فوراً جو ہے وہ فیصلہ دے دیتے ہیں اور فوراً جو ہے اس پر رد عمل کا اظہار کرتے ہیں. تین نقصان میں نے آپ کے سامنے بیان کیے سوشل میڈیا کے. ایک نقصان تو مذہبی حوالے سے ہے, دوسرا نقصان گھریلو زندگی کے حوالے سے ہے, تیسرا نقصان انسانی جان اور انسانی صحت کے حوالے سے, چوتھا نقصان انسانی کردار ہے, شرم و حیا کے حوالے سے. حیا کا تو جنازہ نکل گیا ہے, کیونکہ حیا نگاہوں کی پاکیزگی سے ہی سیرت کی پاکیزگی. اگر نگاہ پاکیزہ نہیں تو کردار پاکیزہ نہیں ہو سکتا. نگاہ کی پاکیزگی جو ہے وہ کردار کی پاکیزگی کے لیے شرط ہے, اس کا بڑا کردار ہے اس میں سیرت کی پاکیزگی. لیکن شرم و حیا کا جنازہ نکل گیا سوشل میڈیا کے اس پہلو سے کہ لوگ موبائل میں جو انٹرنیٹ آیا ہے اس میں اب ایسی ایپس آ چکی ہیں جن کے ذریعے گھر برباد ہو رہے ہیں. اس بوڑھے باپ سے پوچھیں جو بیماری سے بستر پہ پڑا ہوا ہے اور اس کو یہ غم کھائے جا رہا ہے کہ اس کی بیٹی گھر چھوڑ کے بھاگ گئی ہے. باپ کی عزت کو نیلام کر کے ایک جوان بچی جب گھر سے بھاگ گئی اپنے کسی آشنا کے ساتھ, تو سبب کیا بنا؟ یہ موبائل, یہ انٹرنیٹ. قصور میں واقعہ ہوا کہ ایک نوجوان نے کم سے بچی پر ظلم کیا تھا, آپ سب کو پتہ ہے. اب اس نوجوان کو سزائے موت ہو چکی ہے, پھانسی بھی جا چکی ہے, اور بڑا اس وقت یہ شور اٹھا نوجوان بد کردار ہے, اس نے اتنی بچیوں پر ظلم کی ہے. وہ بچی کم سن تھی, دو چار دفعہ میں نے بھی اس کی تصویر دیکھی کہ بچی کسی کے ساتھ جا رہی ہے تو یقین جانے پہلے جہاں منہ کو آتا تھا. پتا نہیں اس بچی کے باپ کی کیفیت کیا ہو. ہم سب بچیوں والے ہیں, اب یہ ایسی فضا نہیں رہے گی کہ ہماری بچیاں آسانی سے بال پھر سکیں. اور اس میں سوشل میڈیا, وہ نوجوان جس نے قصور کی اس بچی پر ظلم کیا وہ مجرم تھا, ظالم تھا, لیکن اس کو ظالم بنانے میں, اس کو مجرم بنانے میں سوشل میڈیا کا کردار, فیس بک کا کردار, یہ جو بے حیائی کے چینل چل رہے ہیں ان کا کردار ہے. اس میں نوجوان کو بے حیائی تک پہنچایا, اس ظلم تک پہنچایا ہے تو انہی بے حیائی والے چینلز نے پہنچایا ہے. اور ہم اپنی کشتی کو ڈوبتا دیکھ بھی رہے ہیں اور کوئی کردار بھی نہیں ادا کر, ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ ہماری آئندہ نسلیں برباد ہو رہی ہیں, لیکن ہم انہیں ڈوبتا ہوا دیکھ کر بھی مطمئن بیٹھے, اطمینان سے بیٹھے. اخلاق کے حوالے سے, شرم و حیا کے حوالے سے معاشرے میں تباہی کا جو عالم ہے اسے لفظوں میں نہیں بیان کر سکتا. پہلے جو چیزیں سینما گھروں میں جا کر لوگ دیکھتے تھے اب وہ شادیوں میں عام ہیں. پہلے جو چیزیں ڈراموں میں دکھائی جاتی تھی اور گھروں میں تصور نہیں ہو سکتا تھا اب وہ شادیوں میں عام ہیں. پتہ ہی نہیں چلتا مسلمانوں کی شادیاں ہو رہی ہیں ہندوؤں کی ہو رہی ہیں, اس انداز میں لباس ہے. اور ایسے انہوں نے ہماری بچیوں کو اغوا کیا ہے, ہمارے بچوں کو اغوا کیا ہے. پہلے انہوں نے ایسی ایپس دی ہیں جن میں کھانے بنانے سکھائے جاتے ہیں, اب بچیاں وہ تو سیکھیں گی, لیکن اسی کے ساتھ انہوں نے ایسی ایپس دے دی ہیں جن میں ہیئر سٹائل یا لباس کی کٹنگ سکھائی جا رہی. بچیوں نے وہ بھی اپلوڈ کر لی, وہ بھی انسٹال کر لی, ان سے لباس سیکھنے لگ گئے. اب اس کے ساتھ انہوں نے لباس کے ایسے ڈھنگ سکھا دیے جو مسلمانوں والے ہیں. بچیاں سکرٹ پہن رہی, بچیاں پینٹے پہن کے سڑکوں پہ گھوم رہی. کبھی سوال پوچھا جاتا تھا کہ مرد اگر تنگ پینٹ پہن کے نماز پڑھے تو نماز ہو جاتی ہے یا نہیں؟ تو ہمارے علماء کہتے تھے جو بیبی ہے نا کھلی پینٹ, وہ پاجامے کے حکم میں ہے, اس میں ہو جاتی ہے. اور اگر تنگ پینٹ ہو جس سے جسم کی اعضاء نمایاں ہوں, جسم کی ساخت نمایاں ہو, تو وہ تو بندے نے لباس پہنے ہی نہیں.
اس لیے اس سے پرہیز کرنا چاہیے, اس میں نماز نہیں ہو, جسم ظاہر ہو رہا ہے, ہاں ہمیں کیوں کرنا. لیکن اب تو بچیوں میں پہن اور سرعام پہن کے چل رہے ہیں اور کوئی روک بھی نہیں رہا, کوئی اصلاح بھی نہیں کر رہا. اور اس میں جو کردار ہے وہ نیٹ کا کردار ہے, سوشل میڈیا کا کردار ہے, معاشرہ تباہی کی طرف جا رہا ہے. چار نقصانات میں نے بیان کیے, دامن وقت میں گنجائش نہیں کہ اس حوالے سے مزید میں پہلو بیان کرتا, لیکن گفتگو کو تشنا نہیں ختم کرنا چاہتا. دو چار دفعہ میں نے یہ کہا کہ حالات ہمارے ہاتھ سے نکل چکے ہیں, والدین کے قابو میں نہیں رہ گئے حالات, لیکن اس کے باوجود میں یہ کہتا ہوں قرآن میں اللہ نے فرمایا ہے لا تقنطوا من رحمۃ اللہ, مایوس نہ ہو. یہ نہ کہیں کہ اصلاح ہو ہی نہیں سکتی, مایوسی کفر ہے, مایوس نہ ہو. آپ امید رکھیں کہ اگر میں کوشش کروں گا تو اصلاح ہو جائے گی. جس قرآن میں ہے لا تقنطوا من رحمۃ اللہ کہ مایوس نہ ہو, اسی قرآن میں ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو اس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا, نہ ہو اس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا. اگر ہم اس کے لیے کردار نہیں ادا کریں گے تو حالات تو بگڑتے جائیں گے. اب ہمیں اصلاح کیسے کرنی ہے؟ گزشتہ جمعے میں نے حضرت امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے موضوع پر گفتگو کی تھی. حضرت امام مالک کا فرمان ہے جس چیز سے اس امت کے پہلے طبقے کی اصلاح ہوئی تھی اسی سے امت کے آخری طبقے کی اصلاح ہوگی. جس چیز سے اس امت کے پہلے طبقے کی اصلاح ہوئی وہ کون سی چیز تھی؟ معاشرہ کتنا بگڑا ہوا تھا, شراب عام ہے, سود عام ہے, بے حیائی عام ہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بڑے بڑے جھگڑے ہوتے اور کئی سالوں تک وہ جھگڑے جاری رہتے. اصلاح کیسے ہوئی؟ میرے آقا تشریف لائے, آپ کے سینے میں قرآن نازل ہوا. اس امت کے پہلے طبقے کی اصلاح ہوئی ہے تو قرآن سے ہوئی ہے اور سیرت مصطفیٰ سے. امام مالک فرماتے ہیں آخری طبقے کی اصلاح بھی قرآن سے ہوگی اور سیرت مصطفیٰ سے. کتنی ہستیاں ایسی ہیں جنہوں نے قرآن سنا زندگی بدل بدلے ہوئے. اسلام کا سپورٹ ہے, قیامت تک امت مسلمہ پر فخر کرتی رہے گی. حضرت فاروق اعظم پیچھے دعائے ربوی کام کر رہی تھی, لیکن بظاہر کون سا واقعہ پیش آیا ہے کہ غلام بن کے حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئی, بہن سے تلاوت سنی, بہن نے قرآن سنایا. اگر میں یہ کہوں گی آپ میں سے کوئی ہے جو میں نے کہہ نہیں رہا, ویسے ڈرنا چاہیے آپ کہہ نہیں رہا, مثال دے رہا ہوں, اگر میں کہوں گی آج وعدہ کریں اگلے دو دن سوموار تک فیس بک نہیں استعمال کریں گے تو ممکن ہے آپ کے لیے بڑا مشکل ہو, ہاتھ اٹھاتے ہوئے ڈر رہے ہوں مسجد. میں نہیں کہہ رہا ہے, اس لیے میں یہ نہیں کہہ رہا آپ کو مشکل لگے گا, بوجھ لگے گا, کیونکہ ہم اس وقت غلام بن چکے ہیں فیس بک کے, سوشل میڈیا کے ہم غلام بن چکے ہیں. ویسے نعرہ ہم لگاتے ہیں غلامی رسول میں موت ہی کروں, پر دین اب صرف نعرے تک ہم نے محدود کر دیا ہے. نعرہ لگایا میں دیندار ثابت ہو گیا, بس اللہ کی بارگاہ میں نعرے نہیں چلتے, اللہ کی بارگاہ میں نعروں کے ساتھ ساتھ عمل کی بھی ضرورت ہے. نعروں کی اپنی اہمیت ہے, کوئی تقریر کا غلط مطلب نہ لے لے, لیکن میں یہ کہتا ہوں اللہ کی بارگاہ میں دعوے کے ساتھ دلیل کی بھی ضرورت ہے. آج اکثریت صرف نعرہ بلند کرنے کو کافی سمجھتے ہیں, عمل کی ضرورت ہی نہیں محسوس کرتے. نعرہ لگاتے ہیں غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے اور حالت یہ ہے فیس بک کے غلام ہیں, سوشل میڈیا کے وہ غلام بن گئے ہیں. 24 گھنٹے نہیں گزار سکتے فیس بک کے بغیر, 24 گھنٹے نہیں گزار سکتے ٹی وی کی سکرین دیکھے بغیر. ایسا دل لگ گیا ان کا اس شعبے کے ساتھ. حضرت امام مالک نے فرمایا پہلی
امت کے پہلے گروہ کی اصلاح جس سے ہوئی تھی آخری کی بھی اس سے ہی ہوگی, وہ کون سی دو چیزیں تھیں؟ قرآن اور آپ سے کوئی ہے جو آج وعدہ کرے بھی اگلے جمعے تک میں روزانہ قرآن کی تلاوت کروں؟ پہلے تو آپ اٹھائے, لیکن اب میں چاہتا ہوں اگر کوئی ارادہ کرتا ہے کہ اگلے جمعے تک نالا نہیں ہوگا تو آپ اٹھائے کم از کم مسجد کی زمین گواہ بن گیا. وہ سارے دوستوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں, زیادہ پڑھیں یا تھوڑا پڑھیں لیکن اگلے جمعے تک, چھ دن ہی ہے, ساتواں دن بھی ہے, چلے جمعے والے دن کو بھی شامل کر لیں, ذرا چھ سات دن قرآن پڑھ کے آئیں پھر دیکھیں آپ پر کیا نور چڑھتا ہے. چاہے ایک رکوع ہی روزانہ پڑھیں, ایک وقت میں فرق کرنے اس وقت میں نے بس قرآن ہی پڑھا, پھر دیکھیں آپ کی سیرت پر شخصیت, اور خود بھی پڑھیں اپنے گھر میں جو بچے ہیں ان کے لیے بھی وقت مقرر کریں, خان بیوی سے پوچھیں بیٹے نے قرآن پڑھا ہے یا خود اس کو پاس بٹھا کے پڑھائے, خود سنیں, اس ایک وقت مقرر کر لیں کہ اس وقت میں نے روز قرآن ہی پڑھا. ایک تو گیا قرآن, دوسری چیز کیا تھی؟ گھر میں حضور کی سیرت کی کوئی کتاب رکھیں, رات سونے سے پہلے ایک صفحہ پڑھ کے سو جائیں, کوئی ایک واقعہ پڑھ کے سو جائیں, کوئی پتہ نہیں کہ آپ حضور کی سیرت کا ایک واقعہ پڑھ کے سوئیں اور خواب میں سیرت والے آتا خود تشریف لے آئے, کیونکہ جب آپ سیرت پڑھ رہے ہوں گے تصور شہر محبوب کا طواف کر رہا ہوگا, بیٹھے آپ اپنے گھر میں ہوں گے لیکن آپ کا تصور مدینہ منورہ کی گلیوں میں گھوم رہا ہوگا. اگر آپ رات سونے سے پہلے یا مغرب کے بعد یا کسی وقت ایک صفحہ حضور کی سیرت کا پڑھ کے سوئیں یا ایک صفحہ حضور کی سیرت کا پڑھ لیں تو آپ کا تصور مدینہ منورہ کی سیر کر کے آئے گا, اس کی کتنی برکتیں ہیں. میرا یہ عقیدہ ہے گر مدینے کا تصور ہے تو ظلمت کیسی, ربط مضبوط رہے عالم انوار کے ساتھ. صرف مدینہ منورہ کی طرف تصور کرے نا تو نور دل تک پہنچنا شروع ہو جائے, اتنی برکت ہے حضور کے شہر کا تصور کرنے سے, گنبد خضرا کا تصور کرنے سے. دو چیزیں میں نے آپ کے سامنے اصلاح کے لیے بیان کی, قرآن مجید کی تلاوت, سیرت پاک کا کوئی ایک واقعہ پڑھیں, روزانہ پڑھیں یا بچوں کو سنائیں. تیسری چیز, وہ لوگ جو اس فتنے سے بچے ہوئے ہیں ان سے تعلق جوڑیں, ان کے پاس بیٹھیں, اہل اللہ کے مزارات پہ حاضری دیں, ہفتے میں کل ایک دن آپ کے شہر میں تو بڑے بڑے ولی آرام کر, حضرت شاہ دولہ ولی سرکار کبھی بچوں کو ساتھ لے جائیں آپ کے مزار پہ حاضری دیں, حضرت شاہ جہانگیر, حضرت شاہ حسین, حضرت چشتی بادشاہ, اور مرد جذب حضرت سائی کرم الہی سرکار, حضرت شہر شاہد ملانے, آپ کے شہر میں تو جس طرف نکل جائیں کسی اللہ والے کا مزار ہے, اللہ والوں کے مزار پہ حاضری دیں, فاتحہ خوانی کریں, ان کی روحیں خوش ہو کے متوجہ ہوگی تو اس سے بھی آپ فتنوں سے بچ جائیں. جہاں سے میں نے گفتگو شروع کی تھی وہیں لا کے گفتگو سمیٹ رہا ہوں, وقت تھوڑا ہے اور آخرت سنوارنے کے لیے ہمیں دوسری زندگی نہیں دی جائے گی, آخرت بنانے کے لیے یہی ایک زندگی ہمیں دی گئی ہے, اور اس کو بھی فضولیات میں ضائع نہ کریں بلکہ اپنے اندر فکر آخرت پیدا کر کے فضولیات سے اپنے دامن کو بچائیں. لَيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, فرمایا زندگی اس لیے دی گئی ہے تاکہ اللہ تمہیں آزمائش میں ڈالے, تم میں کون ہے جو زیادہ اچھے عمل کرنے والا ہے. حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ تعالیٰ ہیں, عظیم محدث ہیں, اللہ والے ہیں, ہزاروں شاگردوں کے استاد ہیں, آپ نے زندگی قرآن و حدیث کی تعلیم میں گزاری, پڑھنے پڑھانے میں گزاری, درس حدیث میں گزاری, لیکن جب آخری وقت آیا تو اپنے شاگردوں سے کہا مجھے بستر سے اٹھا کے زمین پہ لٹا, زمین پہ لٹا دیا گیا, پھر آپ اپنی سفید داڑھی پکڑ کے کہتے ہیں
پروردگار ایک پورا تیری بارگاہ میں آ رہے ہیں، میرے بڑھاپے پہ رحم فرما، میرے بڑھاپے پہ رحم فرما۔ شاگرد سوچ رہے ہیں استادوں نے عمل تو بڑے اعلیٰ کیے ہیں، لیکن آج یہ نہیں دعا کر رہے میں نے حدیث پڑھائی ہے میرے اوپر رحم کر، میں نے اتنے شاگرد بنائے ہیں میری دعا قبول کر، نہیں، بیان کیا کر رہے ہیں، یا اللہ میرے بڑھاپے پہ تو نے فرمایا ہے جو اسلام پہ جس کے بال سفید ہوتے ہیں، یہ حدیث پاک ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اور ایک حدیث مبارکہ میں ہے کہ سفید بالوں کی حیا کرنی چاہیے، جس نے کسی بوڑھے کا ادب اس وجہ سے کیا کہ اس کے بال سفید ہیں، یہ اس طرح ہے کہ گویا اس نے اللہ تعالی کی تکریم کی۔ حضرت عبداللہ بن مبارک آخری وقت اپنے نیک اعمال جو تھے ان کو پیش نہیں کر رہے، کیوں؟ فرماتے ہیں میں نے جو کچھ کیا تھا وہ اللہ کی رضا کے لیے کیا تھا، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا تھا، آج اس سے مانگ رہا ہوں تو اپنے بڑھاپے کو واسطہ دے کے مانگ رہا ہوں۔ ہم اللہ کی بارگاہ کی عظمت سے واقف نہیں ہیں، اس بارگاہ کی شان سے واقف نہیں ہیں، اس لیے غفلت میں زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ کی عظمت اس کے جلال کا پتہ چلے تو پھر ہم غفلت میں نہ زندگی گزارے۔ اٹھ فریدا ستیا تے جاڑو دے نسیم، تو ستا رب جاگدا تیری ڈاٹے نال۔ مانتے ہیں کہ رب ڈاٹا ہے، اتنا بادشاہ ربی کا، اگر وہ پکڑے تو کوئی بچ نہیں سکتا، لیکن یہ اس کی عنایت ہے۔ عدل کرے تے تھر تھر کمبن، اچیاں شانہ والے فضل کریں دے بخشے جامن، میں جائے میں ان الفاظ پر ہی گفتگو تو سمیٹ رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اس دور کے فتنوں سے ہمیں محفوظ رکھے، فکر آخرت عطا فرمائے، وما علینا اللہ